السلام علیکم. آپ تو جان ہی رہے ہیں کہ کرونا دن بہ دن بہت تیزی سے بڑھتے جا رہا ہے اور جنتا کرفیو لگا ہے، تو آپ اس سے بھی پرہیز کریں، کیونکہ سرکار کی بات بھی ماننا ضروری ہے اور اس بیماری سے بچنا تو سخت بہت ہی ضروری ہے. لیکن ایک ہم لوگوں میں بہت بڑی غلطی ہو رہی ہے کہ نماز ہم لوگوں نے ابھی بھی نہیں پڑھ رہے ہیں. ہم نہ جانے کون کرونا کا ویٹ کر رہا ہوں. ابھی جھارکھنڈ ادارے سریعہ سے بھی یہ بات آئی ہے کہ نماز، جمعے کی نماز مسجد میں نہیں ہوگی. امام اور مؤذن، پیش امام پیش مؤذن جتنے بھی لوگ ہیں، وہ لوگ مسجد میں نماز جمعہ ادا کریں گے، باقی لوگ اپنے گھروں میں ظہر کی نماز ادا کریں گے. کتنے افسوس کی بات ہے. اب بتائیے کس کرونا کا ویٹ کر رہے ہیں ہم لوگ. آپ بھی نماز شروع کریں. ویسے ہی مسجد کو ویران کرتے ہوئے ہم لوگوں نے کچھ نہیں کر پائیں گے. آپ مسجد میں نہ سہی، گھروں میں کم سے کم نماز کی پابندی کریں، اپنے بچوں کو نماز کی پابندی کروائیں، ساتھ ہی ساتھ اپنے پریواروں کو سب کو نماز کی پابندی کروائیں. انشاءاللہ اس کرونا سے محفوظ ضرور ہوگی. تمام حضرات سے گزارش ہے کہ نماز کی پابندی کریں، کیونکہ اب کیا کرنا ہے. اب تو مسجد میں بھی تالا بند ہو رہی ہے جگہ جگہ پر، کس بات کی ویٹ کریں ہم لوگوں نے. آپ حضرات سے گزارش ہے کہ نماز کی پابندی کریں. انشاءاللہ تمام مصیبت بلاوہ سے محفوظ اللہ کرے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم تمام مسلمانوں کو اس بیماری سے محفوظ رکھے اور اسلام پر چلنے کی قائم و دائم رکھے.